के लिए बाइस से बरकत हो। हालेलुया। खुदा उन तेरा शुक्र, तेरे कलाम के लिए शुक्र करते हैं। अपना कलाम नाजिल फरमा कर शिफा बख्शता है, तो अपना कलाम नाजिल फरमा कर हमें अकल बख्शता है। तेरा शुक्र करते हैं। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू, तशरीफ रखिए। खुदा आपको बरकत दे। और मज़ा ही इस तरह आता है, इबादत है ही ये कि आप खूब प्रस्तिश करें, खूब प्रस्तिश करें, फिर खुदा आपसे खुशी से बोले, खुशी से बोले आपने प्रस्तिश की है। अभी भी मैं देख रहा होता हूँ कि दौरान प्रस्तिश बहुत सारों के लब नहीं खुल रहे होते, या खुल रहे होते हैं तो कम खुल रहे होते हैं। गीत जरूर गाया करें, और गीत गाने का बेहतरीन तरीका मैंने आपको बताया है, बेहतरीन तरीका आपको बताया हुआ है कि जो आप गा रहे हों वो आप गा रहे हैं। शायर ने लिख दिया है, ये कलाम नबियों ने लिख दिया है, रसूलों ने लिख दिया है, और इसका मतलब ये नहीं कि ये उस वक्त के लिए है, या नबियों के लिए था, या रसूलों के लिए था, या किताबत करने वालों के लिए था। नहीं, ये आज भी है, आज हमारे लिए है। इसी तरह जिसने गीत लिखा है उसने अपने लिए नहीं लिखा, उसने आपके लिए लिखा है। ठीक है। और क्या हसीन ज़बूर है ये जो गाया है, करांगा पूरा मैं उसनो कसम जो खादी है। सो खुदावंद आपको आगे बढ़ने की तौफीक बख्शे। ईमान के सफ़र की तरफ चलते हैं। ईमान को हम सीख रहे हैं, अगरचे ईमान सीखने में मैं क्या कहूँ कि सीखना तो नहीं होता ईमान, बस ईमानदार बन जाना होता है, और ईमान की अच्छी कुश्ती लड़नी होती है। ईमान ऐसे ही है जैसे हमने कोई किताब मुक़द्दस में से कुछ पढ़ा और उसका यकीन कर लिया। देखें, खुदा जो है ना, बड़े गौर से कलाम मुक़द्दस को सुने। खुदा का यकीन करने वाला तो मुबारक है, पर ये किसकी जरूरत है, ये किस में हिम्मत है कि खुदा की बातों का यकीन ना किया जाए। समझ आइए जी, गौर से समझे जो मैं कह रहा हूँ। ये किसकी जरूरत है, किसकी हिम्मत है कि हम खुदा की बात ना माने या उसका यकीन ना करें। हमारी उम्र क्या है, हमारी जिंदगी है कितनी, और मैं ये बात कर रहा था कि हमारी क्या बसात है, हमारी क्या हैसियत है, हमारे दिनों के, हमारी जिंदगी के अयाम कितने हैं जो हम उसका यकीन ना करें, जो कदीमुल अयाम है। हमारी जिंदगी के जो अयाम हैं वो बहुत ही, कितने हैं हमारी जिंदगी के अयाम, हमें तो पता ही नहीं अपने बरसों का, थोड़े से हैं, चंद दिनों के हैं। मगर जो हमें अपनी जात पर भरोसा करने का कहता है, बात को गौर से समझिएगा जो मैं कह रहा हूं, हमारी अयाम कितने हैं, कितनी पैदाइश है हमारी, हमने किया क्या है। इसमें बेस थोड़ी लेकर, ये बेस तो है, थोड़ा शार्प करो इसको, बेस बहुत ज्यादा ही आ गई। तो आपने, हाँ सही है, या मैंने, बढ़ाओ इसको, जो कलाम को सुनते हैं, मैं या आप, बस छोड़ दो, जिन्हें वो ईमान लाने को कहता है कि मुझ पर ईमान लाओ, मेरी बातों को सुनो, मुझ पर ईमान लाओ, जो कलाम तुम सुनते हो, पढ़ते हो, उसका यकीन करो, और हम ऐसा ना करें। हमारी हैसियत क्या है, हम घास की तरह उगते हैं, और धूप लगने पर हम सफाए हस्ती से हम आते हैं, ना हमारे आने की कुछ तस्दीक है कि हम आए हैं तो हम हजारों हजार साल जिंदा रहेंगे, ना हमारे आने का पता, ना हमारी जाने का पता, ना हमने इस दुनिया में आकर कोई ऐसा बड़ा काम कर दिया है जिससे हम अगर खुदा पर ईमान ना भी लाएं, खैर है, क्योंकि हम खुद नीचे खुदा हैं। हम ऐसा कुछ कर सकते हैं कि हमने अपना चांद, रात के लिए अपना चांद बना लिया है, दिन के लिए हमने कोई अपना सूरज बना लिया है जो हमें रोशनी दे। अगर खुदा की तरफ से आफात आए, आफतें आए, तो हमने कुछ ऐसा बना लिया है कि हम इन आफतों से बच सकते हैं।
زلزلے آئیں، سیلاب آئیں، ہم نے کچھ ایسا بنا لیا ہے کہ ہمیں خدا کی ضرورت نہیں ہے، پھر تو ٹھیک ہے ہم ایمان نہ لائیں، پھر تو ہم کلام پر ایمان نہ لائیں، خیر ہے، کوئی بات نہیں، چلے گا، مسئلہ ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم نے ایسا ایجاد کر لیا ہے کہ ہم پیدا ہو گئے ہیں، اب ہمیں کوئی ہماری مرضی کے بغیر مار نہیں سکتا۔ ہم نے اولاد پیدا کی ہے، ہماری اولاد کو ہم نے کچھ ایسا بنا لیا ہے، کچھ ایسا ایجاد کر لیا ہے کہ ہم نے ایسے دل، ایسی گردے، کڈنیاں، ایسا دماغ، ذہن، نسز، کچھ ایسا ایجاد کر لیا ہے کہ ہم اگر دل اس کا خراب ہوتا ہے ہم نکالیں گے، دوسرا دل فٹ کر دیں گے، کڈنی نکال لی ہے فٹ کر دیں گے۔ تو ہارٹ ٹرانسپلانٹیشن ایک بار سینہ چر جائے اس کے بعد اس کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے۔ کیوں بھائی میڈیکل والوں؟ تو ہم نے ایسا کیا کر لیا ہے کہ ہم خدا کی باتوں کا یقین نہ کریں۔ الیگزینڈر دی گریٹ، اسکندر اعظم، ایک بات تو اس کے بارے میں سب کو پتا ہے کہ اس نے کہا تھا جب میں مر جاؤں تو کیا کرنا، یہ تو سب کو معلوم ہے، پر آپ کو معلوم ہے الیگزینڈر نے دو باتیں اور بھی کہی تھی۔ پتہ کیا کہی تھی؟ وہ شدید علیل ہو کر، بیمار ہو کر مرا، اور دنیا کے بہترین ڈاکٹرز، طبیب، حکیم اس کا علاج کرتے رہے پر وہ صحت یاب۔ تو اس نے جاتے ہوئے پتہ تین باتیں کہی تھی، جب میں مر جاؤں تو میرا جنازہ پتہ کون اٹھائیں؟ ڈاکٹرز، اور بہترین ڈاکٹر میرا جنازہ اٹھائیں، نہ میرے گھر کے لوگ اور نہ ہی اور کوئی مجھے کندھا دیں۔ یہ اس لیے ہے کہ ڈاکٹر جانے کہ تم لوگ ناکام ہو اور مجھے بچا نہیں سکے۔ دوسری بات اس نے کہی تھی کہ میرے جنازے کے آگے سونا، چاندی، جواہر، جو کچھ میرے دولت خانہ میں ہے سب آگے بکھیر دیا جائے، تاکہ لوگ جانیں کہ نہ دولت بچا سکتی ہے، نہ روپیہ پیسہ بچا سکتا ہے، کوئی بھی چیز انسان کو بچا، اور ان کی ویلیو نہیں ہے، ان کی اوقات نہیں ہے جنہیں ہم جمع کرتے ہیں اور جن کو جمع کرنے کے پیچھے اپنا بیڑا غرق کر لیتے ہیں۔ اور روحانی ترقی ہم نہیں کرتے، سمجھ آئیے جی، اور ہم دنیا جمع کرتے ہیں۔ اس نے کہا بکھیر دینا۔ اور تیسری بات اس نے یہ کہی تھی کہ میرے ہاتھ باہر رکھنا، کفن سے باہر رکھنا، تاکہ لوگ جانے کہ میں خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ ہی، ننگا ہی میں آیا تھا اور ایسے ہی جا رہا ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، میں بے بس ہوں، میں لاچار ہوں، میں یعنی انسان خدا کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ ہم نے جو ایجادات کی ہیں دنیا کی تباہی کے لیے کی ہیں، بربادی کے لیے کی، سمجھ آئیے جی، ہم نے جو بھی بنایا ہے، ایون کہ مصنوعی بارش کا سلسلہ ہے نا، اس کو اب ہم نے کلاؤڈ برسٹ کے لیے استعمال کر لیا ہے، اور یہ بھی ایک بہت بڑی سازش ہے، آگے چل کے یہ خود ہی ڈسکلوز ہو جائے گی۔ طاقتور حکمران اس کا استعمال کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں اب اس کا جواب وہ خود دیں گے۔ آپ ایک بات اچھی طرح سمجھ لیں، اچھی طرح سمجھ لیں کہ آپ کو اور مجھے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ ہم خوشی سے ایمان لائیں، دھیان سے جی، ہم خوشی سے ایمان لائیں یا باحالت مجبوری ایمان لائیں، ہمیں ایمان لانا ہوگا کہ خدا ہی ہے جو ہمارے لیے سب کچھ اچھا کرنے کی قدرت، باحالت مجبوری لائیں یا خوشی سے لائیں۔ یہ لفظ جو میں باحالت مجبوری کہہ رہا ہوں، مجبوری کی حالت میں کہہ رہا ہوں، یہ میں نے راہب سے اٹھایا ہے، ٹھیک ہے جی۔ راہب جس کے بارے میں یعقوب فرماتے ہیں، مقدس یعقوب کہتے ہیں کہ راہب امال سے راست باز ٹھہری۔ راہب کیسے جی؟ امال سے راست باز ٹھہری، جبکہ امال کا راست بازی، امال سے راست باز ٹھہرنا، کیونکہ وہ 17ویں آیت میں کہتا ہے کہ ایمان بغیر امال کے مردہ ہے، اور 20ویں آیت میں مقدس یعقوب کہتا ہے کہ امال کے بغیر ایمان
क्या है जी? बेकार है। 17वीं आयत में मुर्दा कहता है, देखें आप अपनी बाइबलों में, और 20वीं आयत में कहता है बेकार है। ईमान बगैर अमाल के बेकार है, ईमान बगैर अमाल के मुर्दा है। नहीं जी, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। दोनों आयतें फिर पढ़े जरा, मैं बहालत मजबूरी आपकी को क्लियर करना चाहता हूं। 17वीं आयत देखें जी, इसी तरह ईमान भी अगर उसके साथ अमाल ना हो तो आगे क्या लिखा है? अपनी जात से मुर्दा है। और 20वीं आयत में लिखा है मगर ऐ निकम्मे आदमी, क्या तू ये भी नहीं जानता, बोलो, ऊपर मुर्दा नीचे बेकार। मुर्दा वैसे भी बेकार होता है कि अमाल हैं तो ईमान है, पर नहीं। इस हालत को समझने की जरूरत है। आप कभी भी अपने कामों पर ना, कभी भी अपने कामों पर जो हम नेकी के करते हैं फख्र ना करना, कभी भी अच्छे कामों पर फख्र ना करना, जितने भी करते हैं। और ये, और खास तौर पर ये समझकर अच्छे कामों पर सुने, अरे कुछ लोग तो ये कहते हैं यार रास्तबाज तो हमसे बना नहीं जाता, ईमानदार हमसे बना नहीं जाता, चलो कुछ अच्छे काम कर के ना तो रास्तबाजों की, ईमान वालों की लिस्ट में आ जाओ। इनको कहा गया है गंदी धज्जियां, इन्हें गंदी धज्जियों की मानिंद कहा गया है ना, बिल्कुल नहीं। आज इसे क्लियर कर ले आप, भाई ऐसे कैसे हो सकता है? हम ईमानदार ना बने, हम खुदा के का भरोसा करने वाले ना बने, हम खुदा का यकीन करने वाले ना बने, और हम नेक काम करके, अमाल करके हम रास्तबाज कहलाने की कोशिश करें या ईमानदार कहलाने की कोशिश करें। गलत समझ ही गलत है, समझ टोटल गलत है। हमने राहब का वाक्या पढ़ा था ना, वाक्या पढ़ा था राहब का, फिर निकाले जरा, कहां पर लिखा हुआ है? नहीं, राहब का वाक्या कहां लिखा है? यशाया, यशवा की किताब निकाले, दूसरा बाब, आइए निकाल लिया। अब ऊपर हमने पहले भी पढ़ा था कि राहब ने क्या क्या किया। 8वीं और 9वीं आयत और 10वीं आयत देखिए क्या कह रही है। 8वीं आयत में लिखा है तब राहब छत पर उन मर्दों के लेट जाने से पहले उनके पास गई और उनसे यूं कहने लगी कि मुझे यकीन है, मुझे क्या है जी, कि खुदावंद ने यह मुल्क तुमको और तुम्हारा रोब हम पर छा गया है, और इस मुल्क के सब शिंदे तुम्हारे आगे घुले जा रहे हैं, पिघल गए हैं, क्योंकि हमने सुन लिया है कि जब तुम मिस्र से निकले तो खुदा ने तुम्हारे लिए बहरे कुलज़म के पानी को सुखा दिया, और तुमने अमोरियों के दोनों बादशाहों सियोन और ऊज से जो यर्दन के उस पार थे, और जिनको तुमने बिल्कुल हलाक कर डाला, क्या क्या, ये सब कुछ सुनते ही हमारे दिल पिघल गए, और तुम्हारे बायस फिर किसी में जान बाकी, क्योंकि खुदावंद तुम्हारा खुदा ही आसमान का और नीचे जमीन का। हालेलुया। इस जुमले पर तो मैं बाद में आता हूं ना, कि देखो हमारा खुदा क्या है, हमने क्या इजाद कर लिया। मैं यही तो शुरू में कह रहा हूं, भाई हमने क्या इजाद कर लिया, या हमारी उम्र क्या है, हमारे बरस कितने हैं, और खुदा के बरस गिन सकता है कोई? उस कदीमुल अयाम के दिन कोई गिन सकता है? हम तो ये नहीं गिन सकते दुनिया कब बनी, कब से है। हम तो सिर्फ, हमें एक गिनती दे दी गई है, एक काउंटिंग दे दी गई है, और वो गिनती क्या है, क्या दिन है, बल्कि एक सॉन्ग दे दिया गया हमें, 6 दिन में खुदा ने जमीन आसमां बनाए। बच्चों बोलो, है ना, तो बच्चे बोल देने 6 दिन में खुदा ने जमीन आसमां। जरूरी है कि किसी भी हाल में हम ईमान लाए, और ये जो ईमान है ना राहब का, ये खुशी का ईमान नहीं है, ये खुशी का ईमान नहीं है। ये पता कौन सा ईमान है? ये वो वाला ईमान है, बस अब दुआ करो, मेरा ईमान है खुदा शिफा दे देगा,
ਇੱਥੇ ईमान आ जाता है। ऐ ओ ईमान है शिफा लैन वाला, शिफा वाला ईमान, रोटी वाला ईमान। खुदावंद से दुआ करें जी रोटी मिल जाए और मेरा ईमान है खुदावंद ऐसा कर देगा। ऐ ईमान बहालते मजबूरी, वरना खुशी का ईमान। अभी मैं उस तरफ भी आता हूं, उस सफर को भी करते हैं। खुशी का ईमान क्या है, शादमानी का ईमान क्या है, समझ आइए। खुशी का ईमान कुछ और है। खुशी का ईमान हो ना तो इंसान परस्तिश करता है। खुशी का ईमान हो इंसान सबसे मोहब्बत करता है। खुशी का ईमान हो दुख सहता है, सताने वालों के लिए दुआ करता है। यह है खुशी का ईमान। ये तो हाल मजबूरी की हालत में है। ओ बादशाह ना मारे होते, बैर कुलसम 2 हिस्से ना किया होता तो ये मानती राहत। ये तो पता है कहां इसका घर था, इसका दीवार के ऊपर। कौन सी दीवार, कले की दीवार के ऊपर इसका घर था। शहर में नहीं था। जो कलों की दीवारें होती है ना बड़ी बड़ी, जिन पर रथ दौड़ते थे, या जो जहां से देखा जाता है, वॉच किया जाता है दुश्मन की सारी एक्टिविटी को, तो इसका तो घर बिल्कुल उस दीवार पर, कले की दीवार पर था। जब ही तो इसने छुपाया, दीवार से नीचे उतार दिया, रस्सी बांधा, चल भाग जाओ। तो बहालते मजबूरी ये ईमान लाई है। और इन्हें इसने उनको नहीं बचाया, जसूसों को नहीं बचाया इसने। याद रखो, आप समझ रहे होंगे कि इसने जसूसों को जगह दी, पनाह दी और वो बच गए। और भाई उनको तो कोई मार ही नहीं सकता था, वो खुदा के लोग हैं। हालेलुया। बच्चे नु समझ आ गई, तालियां जान है ना, लायका नु समझ ही नहीं आई। ऐ ईमान वाली तालियां बस बहन। वो छोटा सा बच्चा देखो, उसने तालियां बजा, उसको समझ आ गई, साधु नहीं समझ। अब उसने उनको नहीं बचाया, बल्कि किसको बचाया, किसको बचाया, हाँ, उसने अपने आप को बचाया। देखे दानिश ने अपनी तरफ इशारा किया, यानी उसने अपने आप को बचाया। क्यों? क्योंकि पता था कि यह मुल्क इस्राएल अब्राहम को दे दिया गया है, याकूब को दे दिया गया है, इसहाक को दे दिया गया है। इसे हम नहीं रोक सकते। इसलिए अकलमंदी क्या की उसने। हम तो ऐसे आज हम ऐसे अकलमंद भी नहीं बनते, समझ आइए ना। आज का मसीही ऐसा अकलमंद भी नहीं बनता, और ना ही ऐसा ईमानदार बनता कि मजबूरी में ईमान ले आओ। भाई मजबूरी की हालत में ईमान ले आओ। यीशु आने वाला है, कितनी बार कहा जा रहा है, और भाई यीशु आ रहा है। ये जो सारे इस्तकबाल हो रहे हैं ना, ये जो सारी रस्में हो रही हैं, ये जो दूध पिलाई हो रही है ना, हाँ, जूता छुपाई हो रही है कि नहीं। किसी बेचारे दे जुतियां गायब ने, किसी दे कपड़े गायब ने, दूध पिलाई की जगह पानी पिलाई हो रही है, सेरा उठाई की रस्म भी हो रही है। ये जो सारी रस्में हो रही हैं, किसके लिए हो रही हैं, यीशु के आने की। और हमें समझ नहीं आ रही, मेहंदी भी लग रही है ना। देखो कैसे कैसे पूरे घर ही मेहंदी मेहंदी हो गए हैं, पूरे छतों में मट्टी। और अभी वो वीडियोस आ रही हैं कि किस तरह वो बेचारे वाइपरों से और पता नहीं कैसे कैसे वो मेहंदी जो खुदा ने लगा दी है ना, सारी वो सारी मेहंदी खुदा साफ जो खुदा ने लगाई है साफ कर रहे हैं। ठीक है, तो सारी रस्में हो रही हैं, पर इन्हें ईमान नहीं आ रहा कि दुल्हा, हाँ, इन्होंने उदों दूल्हा दी करना है जदों वो क्या मुहावरा कहते हैं, इन्हें उदों कन्न विनने ने, हाँ, तो उदों कन्न विनाई दे सिर्फ दर्द ही होना। हाँ, विनो कुड़ी दे कन्न, तो उदों कन्न विनन दे सिर्फ दर्द ही होना। उन्हें बेचारी ने दर्द च पिया होना, तो यीशु ने दुल्हन लैके हो गया होना। अरे बात सुन लें, ध्यान से सुन लें, ध्यान से सुन लें। मेरा तो ये मंसूबा है कि अब आप ईमान में इतने सूरमा हो चुके होते, ईमान में इतने पहलवान हो चुके होते कि ये ताले वाला एक्शन ये जो आ रहे हैं ना टाइम से भी, ये भी ताले भी, हाँ, खौफे ताला या खौफे पादरी, हाँ, खुदा ताला भी खौफ नहीं है, खौफे ताला के खौफे खुदा ताला। तो इसलिए मैं तो ये चाह रहा हूं कि आप इतने जबरदस्त हसीन सूरमा बने, ऐसे ईमानदार बने
کہ آپ وہاں پر ایک اور ذکر ہے، ایک یہ تو بحالت مجبوری ایمان لائی ہے نا، مجبوری کی حالت میں ایمان لائی ہے، پر میں کہتا ہوں اس ایمان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں، اس ایمان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں، کم از کم میں اس کو راہب کہتا ہوں۔ بہت سارے لوگ جوش خطابت میں یا جوش خطابت نہ بھی ہو تو اس کا ٹائٹل بھی، اس کا پیشہ بھی ساتھ لگاتے ہیں اور پورا جملہ بولتے ہیں۔ میں نے کئی پریسٹ کو سنا ہے، راہب پر ان کا تک وہ محدود نہیں رہتے، اس کا پیشہ بھی ساتھ لگا دیتے ہیں۔ مگر اب میں صرف یہ بتانے کے لیے کہ اس کنڈیشن میں، اس حالت میں، اس خراب جاب کہہ لیں آپ، اس کی پیشہ کہہ لیں، وہ اتنی سمجھ گئی کہ خدا اوپر، ان کا خدا ہے، ان کا خدا اوپر آسمان کا اور زمین کا کیا ہے؟ خدا ہے، انہی کا خدا ہے، آسمان پر بھی ان کا ہی خدا ہے اور زمین پر بھی ان کا ہی خدا ہے۔ اس لیے اچھا یہی ہے کہ میں اپنے آپ کو بچاؤں اور اپنے گھرانے کو بھی بچا لوں۔ اور اس نے پہلے کہہ دیا، گل سنو بھائی جی تسی آ دے رہے ہو، ساڈا خیال رکھے ہو۔ انہوں نے کہا اچھا بی بی وہی والا کام کری، بن چھڑی ایس کلر دا، جیسے اسرائیلیوں نے نہیں، فرشتے نے کہہ دیا تھا برے کا خون لگا لینا بچ جاؤ گے، تو انہوں نے بھی جاتے جاتے کہہ دیا یہ کام کر لینا بچ جائے گی۔ ہمارا اعزاز ابراہم جیسا ہونا چاہیے، سنیں، ہمارا معیار ابراہم جیسا ہونا چاہیے۔ ہمارا لیول راہب والا نہیں ہونا چاہیے کہ صرف بچنے کے لیے ایمان لائے ہو۔ ہمارا لیول آج راہب سے بھی نیچے ہے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے آج کا مسیحی راہب سے بھی گیا گزرا ہے۔ ہونا کیا چاہیے تھا؟ ابراہم کا ایمان۔ ہاللیلویا۔ کون سا ایمان ہونا چاہیے تھا؟ ابراہم کا ایمان۔ پر ہم راہب کے ایمان سے بھی نیچے ہیں۔ اس نے تو صرف اس لیے وہ ایمان لے آئی اور صرف زندگیاں بچائیں، اس نے صرف اپنی زندگی اور اپنا گھرانہ بچا لیا، اپنا خاندان بچا لیا، مجھے اور میرے گھرانے کو کچھ نہ کہنا، ٹھیک ہے۔ پر آج ہمارا اتنا چیپ خراب ایمان ہے کہ ہم اپنے آپ کو نہیں بچا پا رہے، ہم اپنے آپ کو نہیں بچا پا رہے، ہم اپنے گھرانے کو نہیں بچا پا رہے۔ اتنی قدرت والا خدا ہے اور ہم اپنے گھرانے نہیں بچا پا رہے۔ کچھ نہیں سیکھتے ابراہم سے، کچھ نہیں سیکھتے ابراہم سے کہ کیسے اس نے 25 سالوں میں وہ صرف ابراہم نہیں، خاندان کا، گھرانے کا، جو پہلا اس کا نام تھا ابراہم کا مطلب کسی ایک خاندان، ایک گھرانے کا عزت دار یا سردار، مگر 25 سالوں میں وہ نہ ابرام رہا بلکہ وہ ابرہام ہو گیا، جس کا مطلب ہے قوموں کا، ساری قوموں کا ایماندار باپ۔ آپ مسیحی ہیں، آپ کا معیار لیول یہ ہے اور یہاں پہنچنا تھا۔ 25 سال میں وہ پہنچا، شکر ہے 25 سال میں۔ آپ میں سے کتنے ہیں جن کو 25 سال سے زیادہ ہو گئے مسیح کے ساتھ؟ چلو 25 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں یہ سفر کرتے ہوئے۔ کہاں سے اٹھایا اس کو؟ کہاں سے اٹھایا؟ ہاتھ نیچے کرو۔ کہاں سے اٹھایا؟ کون تھا؟ کیا تھا قبیلہ؟ کیا تھا خاندان؟ ابراہم کا، ابراہم کا نہیں، ابرام کا، تاکہ لوگ ان سے بت خریدے اور اپنا دیوتا ان سے بنواتے تھے اور اس کی پرستش اور پوجا کرتے تھے۔ ابرام کا پیشہ یہ تھا، مگر وہاں سے خدا نے کہا ابرام اپنے ناطے داروں سے نکل آ۔ کلام یہ کہتا ہے کہ وہ قربان کرنے سے، بیٹا قربان کرنے سے ایماندار ٹھہرا، ہرگز نہیں، بالکل نہیں۔ اگر کوئی ایسا سمجھتا ہے اس ٹیکسٹ کو تو غلط سمجھتا ہے، سمجھ آئی ہے؟ اگر کوئی اسے ایسے ہی سمجھتا ہے تو بالکل غلط سمجھتا ہے، اور اگر کوئی اسے اس طرح سمجھتا ہے جس طرح میں بتانے لگا ہوں تو اس پر بھی وہی مکاشفہ رویل ہوا ہے، وہی مکاشفہ کھلا ہے جو پالوس پر کھلا تھا۔
اور پالوس پر کیا مکاشفہ کھلا؟ رومیوں کے خط میں جب ابراہم پر نظر کرتا ہوں، رات کو جب میں بیٹھا اس کی سٹڈی کر رہا تھا تو خدا نے مجھے اس کے تعلق سے ایک اور پہلے تو میں پالوس رسول کی بات کو ایکسپلین کرتا اور وہاں سے اس کو تشریح کرتا، پر سنیں دھیان سے، آنکھیں کھول لیجئے گا، کان بھی کھول لیجئے گا. یہاں تو پالوس رسول نے اسے ایکسپلین کیا ہے نا، پالوس رسول نے اسے بیان کیا ہے کہ ابراہم کو یہ کامل اعتقاد ہوا. کیوں قربانی کر دی؟ کامل اعتقاد ہوا کہ جو چیزیں نہیں ہیں انہیں اس طرح بلا لیتا ہے گویا وہ اگر ابراہم اپنے بیٹے اسحاق کی قربانی بھی چڑھا دے گا تو وہ خدا اسے بلائے گا اور اسحاق آ جائے گا. پہلے تو پالوس رسول نے تو یہ تشریح کی، پالوس رسول تو اسے یوں سمجھا، پر سنو میں اسے یوں ایکسپلین کرتا ہوں. خدا نے کہا تھا تیری اولاد آسمان کے، سنو ایمان اس نے اس بات پر رکھا کہ تیری اولاد آسمان کے ستاروں کی مانند اور زمین کی سمندر کی ریت کے برابر. میں اسے یوں بیان کرتا ہوں، میں اسے یوں سمجھتا ہوں کہ ابراہم یہ مان گیا کہ اس کی اولاد صرف اسحاق نہیں ہے، صرف اسحاق اکیلا نہیں ہے، بلکہ جب وہ قربان کرنے کے لیے گیا تو وہ مان رہا ہے کہ میری اولاد اب بھی آسمان کے ستاروں کی مانند اور زمین کی ریت کے برابر ہے، اور میں اسی طرح قربان کر رہا ہوں جیسے میں نے بہت سی اولاد کے میں سے ایک بیٹا لیا اور اسے خدا کے لیے قربان کر دیا. میرے پاس بہت اولاد ہے، میرے پاس بہت سی اولاد ہے. جس طرح خدا آیا 3 فرشتے آئے، اس کا گلا بھرا ہوا تھا، اس کے پاس بہت سے مال مویشی تھے، اس نے ایک برہ لیا اور خدا کے لیے ذبح کر دیا. اور وہ مانتا ہے کہ جو خدا نے کہا ہے وہی سچ ہے کہ میرے پاس تو بہت سی اولاد ہے. اگر میں اسے قربان کرتا ہوں تو اس کے بعد بھی میرے پاس اولاد ہے. ہلیلویا. کیا سمجھتے ہو خدا کو؟ کیا حال بنایا ہے خدا کا؟ ہماری خراب نیچر نے، ہماری خراب سوچ نے، ہماری خراب زبان نے، ہمارے انکنٹرولڈ بیہیویئر نے، سوچ نے آج ہمیں پسپا کیا ہے. ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہماری اوقات کیا ہے کہ ہم خدا پر شک کریں جس نے سب کچھ بنانے کے بعد اس نافرمان کو بنایا. اوقات کیا ہے ہماری؟ ہم اس پر شک کریں نہ جس کے برسوں کے ایام کا پتہ اور نہ کوئی یہ بیان کر سکتا ہے، نہ کوئی بڑے سے بڑا عاقل بیان کر سکتا ہے کہ تو نے یہ کس طرح سے ستارے، کس طرح سے چاند ستارے، کس طرح سے تو نے خلا میں لٹکائے ہوئے ہیں، کس طرح یوں لٹکا دیے ہیں کہ ہماری زمین بھی لٹک رہی ہے. ہمیں تو معلوم نہیں ہے کہ تو یہ کیسے کرتا ہے. اتنا برا تانا مارتا ہے خدا ایوب کو، اتنا برا تانا مارتا ہے. کہتے کر کیا رہا ہے تو؟ تیری حفاظت میں نے کی ہے، تو کر کیا رہا ہے؟ کس پر کیچڑ اچھال رہا ہے؟ ہاں؟ کس کے سامنے بول رہا ہے تو؟ تیری حیثیت کیا ہے تو میرے سامنے بولتا ہے؟ تو ہے کون؟ اس کی اوقات یاد دلائی خدا نے، ایوب کی حیثیت یاد دلائی. کہتا اٹھ. میں ایوب کے آخری باب جب بھی پڑھتا ہوں مجھے ایسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے مجھے کوئی کرنٹ سا لگ رہا ہے. ایوب کے جب خاص طور پر جب خدا ایوب سے بات کر رہا ہوتا ہے نا، کہتا ہے اوے اٹھ، مرد کی مانند اٹھ. کیا بزدلوں کی مانند تم مجھ پہ تانا زنی کر رہا ہے، کیا بزدلوں کی طرح اپنے پدائے
پیدائش پر لعنت کر رہا ہے. کیا نکموں کی طرح, کیا کم اعتقادوں کی طرح اپنے جنم دن پر لعنت بھیج رہا ہے. تجھے شرم نہیں آ رہی؟ اٹھ کھڑا ہو. ہاں مانتے ہیں اگرچہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے. ہاں لوگ تو ادھر ہی جائیں گے نا, ہمارا ذہن تو ادھر ہی جائے گا. او پاسٹر صاحب وہ سارے مال مویشی مر گئے, او پاسٹر صاحب اس کے بچے سارے مر گئے. ارے تو کیا ہو گیا, کیا ہو گیا؟ اس پر ایمان ہے تمہارا, اس پر ایمان ہے تمہارا جو نیستی سے, جو کچھ نہیں ہے نیستی سے ہست کرتا ہے اور کہتا ہے یہ لے ایوب, یہ ہے تیری اولاد. میرے ہاتھ میں تھی, میرے ہاتھ میں تھی, رو کیوں رہا؟ میں نے پکڑ لیا تھا, اوپر لے گیا تھا. ہاللیلویا. میں نے تیری اولاد کو یوں پکڑا, اوپر سنبھال لیا اور اوپر صاف کر رہا تھا, اسے خوبصورت بنا رہا تھا. مٹی لگ گئی تھی نا, ہاں تھوڑے صاف کر رہا تھا, کالے تھے تھوڑے گورے کر رہا ہوں. دنیا سے حسین بنا کر پھر تجھے دیا ہے. یہ لے ایوب, یہ میں ہوں, یہ میں ہوں. وہ کس پر, کس سے بحث کرتا ہے؟ بے وقوف کس سے بحث کر رہا ہے؟ اٹھ, مرد کی مانند ذرا اپنی کمر کس اور بتا مجھے تو کہاں تھا. یہ تانا ہے خدا کا, تو کہاں تھا جب میں تھا, تو کہاں تھا؟ سمجھ آ رہی ہے؟ کبھی اپنے آپ سے سوال کیا کرو. ہم جو روٹی کے لیے مر رہے ہوتے ہیں نا, ہم جو کل کے لیے مر رہے ہوتے ہیں, کل کے لیے جو ہمیں کل کی بھوک ہمیں ستا رہی ہوتی ہے, کل کیا ہوگا, یہ ہوگا, اس بیٹے کا کیا ہوگا, اس بیٹے کا ہوگا, اس کا کیا ہوگا, فلانے کا کیا ہوگا, بیوقوفوں کی طرح, جاہلوں کی طرح. اور وہ پتہ کیا کہتا ہے, وہ پتہ کیا کہتا ہے, کہاں تھا تو, کہاں تھا تو جب میں نے تیرے لیے زمین کو زرخیز کیا, جب میں نے تیرے لیے سمندر میں مچھلیاں ڈالی, تو کہاں تھا, کہاں تھا تو؟ اور تو مجھ پر شک کرتا ہے. میں تجھے بتاتا ہوں, جب میں نے زمین پر سوت کھینچا تو کہاں تھا تو؟ میں نے پیمائش کی ہے کہ سورج اتنے سائز کا ہو, زمین اتنے سائز کی ہو, چاند اتنے سائز کا ہو. میں نے پیمائش کی ہے, میں نے سوت کھینچا ہے. تو کہاں تھا؟ تو مجھ پر شک کرتا ہے. آج کا بیٹا مجھ پر شک کرتا ہے, آج کی بیٹی مجھ پر شک کرتی ہے. ہم زمین پر کہتے ہیں خدا ہم سے دور ہے نا. ہم زمین پر بیٹھے ہوئے نکمی سوچ, سٹوپڈ سوچ, کم اعتقادی کی سوچ, ہم پتہ زمین پر بیٹھے کیا بونگیاں مار رہے ہوتے ہیں, خدا ہم سے ناراض ہے. ارے جا کر پوچھو خدا سے, پوچھو جا کے خدا سے, پتہ کیا کہتا ہے, بنی آدم مجھ سے ناراض ہے, یہ میرے پاس آنا نہیں چاہتا, یہ مجھ سے دور رہنا چاہتا ہے. میں کہاں سے دور ہوں, میں تو جاتا ہوں یہ کوئی اور رنگ رلیاں کر رہا ہوتا ہے, میں جاتا ہوں اس کی میٹنگ کی اور ہوتی ہے, میں جاتا ہوں یہ نشے کر رہا ہوتا ہے, میں جاتا ہوں یہ تاش کھیل رہا ہوتا ہے, میں تو جاتا ہوں جس طرح شپمنٹس آتی ہیں نا, شپمنٹس آتی ہیں پورٹ پر جہاز لگتے ہیں نا, کنٹینر کے کنٹینر آتے ہیں, اور اگر اس پورٹ پر کوئی اور جہاز کھڑا ہو تو جہاز نہیں رکے گا وہاں, جہاز آگے چلا جائے گا کسی اور پورٹ پر. ہم نے سمجھا کیا ہے خدا کو, ہم نے عزت کیا دی ہے ہماری, ہم اس کی پرستش کتنی کرتے ہیں. کنٹینر کے کنٹینر برکتوں کے, جہاز کے جہاز بھر بھر کر کھڑکیاں کھولتا ہے, دروازے, وہ چاہے بیٹے ہو چاہے بیٹیاں, کوئی ڈھنگ کا بندہ ہی نہیں ہے ہماری بندرگاہ پر. ہاں جہاں دیکھو پتہ نہیں کہاں بیزی ہیں, وہ کام کر رہے ہیں جو جائز ہی نہیں ہے, وہ حرکتیں کر رہے ہیں جو جائز ہی نہیں ہے, وہ فیشن کر رہے ہیں جو خدا کو پسند نہیں ہے, وہ اوپر چلا رہا ہے. ہم کہتے ہیں نہیں جی خدا ہم ابھی نہیں سن رہا, اور وہ اوپر ابراہم کو کہہ رہا ہے ادھر آ میرے مشیر, ہے نا, ہلیلویا. کون ہے مشیر؟ ابراہم. اے میرے مشیر ادھر آ, یہ دیکھ, یہ سدوم اور عمورہ کا حال دیکھ, ادھر آ ابراہم. موسیٰ ادھر آ, یہ دیکھ لیاری کا حال, یہ دیکھ لیاری کی بیٹی کیا کر رہی ہے, دیکھ لیاری کا بیٹا کیا چولے مار رہا ہے, ادھر آ. وہ اپنے مشیروں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے دیکھ
मैं क्या हूं और इन्होंने मुझे क्या बनाया हुआ है, मेरा लेवल क्या है, ना मेरी बुलंदियों का हिसाब है, ना मेरी चौड़ाइयों का हिसाब है, ना मेरी गहराइयों का हिसाब है। और देख इन्होंने कूजे में बंद कर दिया है, मुझे छोटा बना दिया, मेरी हैसियत बिल्कुल कौड़ी की कर दी है, जबकि मैं वो हूं जो सब कुछ इनका महफूज करके रखता हूं। अब्राहम मैं तुझे बताता हूं, अब सुन लो, कोई अमाल शमाल से नहीं। हां, बेवकूफ लोग हैं जिन्हें ये मेरी बातें समझ नहीं आती, सिर्फ मुझसे बहस करना चाहते हैं और कक पल्ले नहीं है इनके। ना खुदा ने ये मुकाशफात इन पर खोले हैं और इसी सोच में इन पर खुलते भी नहीं हैं। इन्होंने मजाक बनाया हुआ खुदा को। नहीं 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 जी, आप तो बहुत ज्यादा खुशहाली को फैला देते हैं, प्रॉस्पेरिटी का सहारा लेते हैं, आप लोगों को पता नहीं कहां से कहां ले जाते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ झांसा देते हो, आप झांसा दे रहे हैं लोगों को, प्रॉस्पेरिटी फैला रहे हो। मैंने बोला हाँ हाँ, मेरा खुदा सर से पांव तक खुशी है और खुशहाली है, इसके अलावा कुछ नहीं है, इसके अलावा कुछ नहीं है। तुम्हें नहीं चाहिए, जाओ अपनी फजूल तालीमें, अपनी डिग्रियां, अपनी पीएचडीयां लो, जाओ, ना तुम पर रिवील होंगे, ना तुम्हें खुदा मुकाशफात देगा, और ना बस वही किताबी निसाबी लाइब्रेरी और कुतबी बातें और एकेडमिक, बस नथिंग, और कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें। अलाहियात नहीं खुलेगी तुम पर, स्कॉलर कोट करते रहना, थ्योलॉजियन कोट करते रहना, बड़े बड़े प्रीस्ट कोट करते रहना, उनकी कोटेशनें मारते रहना, इससे किसी को कुछ नहीं मिलने वाला, कुछ नहीं मिलने वाला। हाँ, दो चार इल्मी बातें जरूर याद हो जाएंगी। हाँ, मुझे चार्ल्स पर्जन का नाम याद हो गया, हाँ मुझे जॉन स्टॉट का नाम याद हो गया, ओ इसकी ये कोटेशन है, ओ हाँ अलेक्जेंडर का नाम याद हो गया, उसने ये कहा था, और अपनी लाइब्रेरियां भरो। हाँ, इसके अलावा कुछ नहीं है। पर मुबारक हैं वो जो ईमान में बढ़ते हैं, आमीन। मुबारक हैं वो जो ईमान में बढ़ते हैं और खुदा की जात पर शक नहीं करते। अब्राहम को हम और खोलेंगे, छोटी छोटी बातों में हमें परेशान ना हुआ करें। हाँ, पहले तो आप ज़बूर 23 पढ़ते थे ना, ज़बूर 23 पढ़ते थे ना, ज़बूर 112 भी पढ़ा करें। हाँ, ज़बूर 112 भी पढ़ा करें, वो बुरी खबर से ना डरेगा, सादक की याद हमेशा रहेगी। तो सुन ले, अब्राहम ने वो काम कर दिया, अब्राहम ने वो काम कर दिया कि अमाल, बड़े बड़े काम, बच्चा ज़िबा करना है उसके लिए चले हम अगले सबत इसे खोलेंगे। आइए दुआ करें। हालेलुया। शमन तोला रज़ा बसी भी शबाला रज़ा।